ایک شخص آیا حضرت عبداللہ بن عمر کے پاس، عبیداللہ بن عمر کے پاس، حضرت میں نے ماں کو حج کرایا کندھے پہ بٹھا کے، میں نے ماں کا حق ادا کر لیا. تو انہوں نے کہا ولا طلقۃ واحدۃ، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں کو دردوں کی لہریں اٹھتی ہیں اور وہ بے شمار اٹھتی ہیں، تڑپا کے رکھ دیتی ہیں. اس ایک لہر کو طلقہ کہتے ہیں، ایک لہر جو ایک لہر اٹھ کے چلی جاتی ہے اور پیچھے دوسری آ رہی ہوتی ہے، اس ایک لہر کو طلقہ کہتے ہیں. تو عبیداللہ بن عمر فرمانے لگے ابھی ایک لہر کا بھی حق ادا نہیں.